एलर्जी सेफ्टी एंड मेडिकल एड। सर्दी के मौसम में जहां हर तरफ रंग बिरंगे फूल खिले हुए होते हैं, हर तरफ फूलों की बहार होती है, हर तरफ सब्जे की, हरियाली की और रंगीनी की बहार होती है, वही इन फूलों की वजह से, हरियाली और सब्जे की वजह से बहुत से लोगों को पोलन एलर्जी हो जाती है, जो बहुत खतरनाक होती है। आज का ये वीलॉग पोलन एलर्जी, इसकी अलामात, इससे बचाव और इलाज से मुताल्लिक है। दोस्तों, मैं कमांडर नईम यूसुफ हूँ और आप ये अहम वीलॉग मेरे यूट्यूब चैनल सेफ्टी विद नईम यूसुफ, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टिकटॉक पर देख रहे हैं। सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट्स और दोस्तों को शेयर करना ना भूलिएगा। दोस्तों, पोलन एलर्जी क्या है या पोलन क्या होता है? पोलन जरदाने, जरगुल और अंग्रेजी में इसे पोलन ग्रेन्स कहते हैं। पोलन या जरगुल इंतहाई बारीक जर्रात होते हैं जो दरख्तों, झाड़ियों, घास, जड़ी बूटियों और फूलों के खिलने पर खारिज होते हैं और इसका जोर सर्दियों के बाद मौसम बहार और खिज़ा के अलविदाई दिनों में ज़्यादा होता है, जो अब होने वाला है या हो चुका होगा ऐसे इलाकों में जहाँ पर ग्रीनरी ज़्यादा होती है। ये अमूमन नर मेल जरदाने होते हैं जिनका मकसद फीमेल ओवरी तक पहुँचकर उन्हें बराबर करना होता है, जिससे दरख्तों में, पौधों में नया फल बनता है। जरगुल या जरदानों का मेल नर दानों से फीमेल की ओवरी तक का सफ़र हवा या हशरात या कीड़े मकोड़ों के जिस्म के ज़रिए होता है। इस दौरान जरगुल की हिफाजत के लिए इसके इर्द गिर्द स्पोरोपोलिनिन का गिलाफ होता है। ये बहुत बारीक होते हैं। इसका साइज़ मुख्तलिफ पौधों में 2.5 माइक्रोमीटर से 100 माइक्रोमीटर तक होता है। बहुत से घास के पोलन हम अमूमन 20 से 25 माइक्रोमीटर तक होते हैं। जरदाने या पोलन ग्रेन इतने बारीक होते हैं कि इन्हें अलग-अलग देखने के लिए माइक्रोस्कोप यानी खुर्दबीन के बगैर इन्हें नहीं देखा जा सकता। जरगुल की एक बहुत बड़ी तादाद मंजिल मकसूद तक नहीं पहुंच पाती, यानी फीमेल ओवरी तक नहीं पहुंच पाती और हवा में बिखर जाती है। सारे पोलन में एलर्जी पैदा करने की सलाहियत नहीं होती। कुछ पोलन एलर्जी पैदा करते हैं और मुख्तलिफ पौधों में पोलन एलर्जी से पैदा करने की सलाहियत मुख्तलिफ होती है। दोस्तों, जरदानों पोलन ग्रेन से एलर्जी कैसे होती है? ये हवा के ज़रिए मुंतकिल होने वाले पोलन ग्रेन्स की एक बहुत बड़ी तादाद हवा में बिखरी रहती है, जो सांस के साथ साथ निज़ाम तनफ़ुस यानी रेस्पिरेटरी सिस्टम, सांस की नालियों में चली जाती है और एलर्जी पोलन हाई फीवर वगैरह का बाइस बनती है। ये हाई फीवर पोलन एलर्जी की वजह से होता है। दोस्तों, इंसानों को मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों से एलर्जी होती है, मसलन गर्द मिट्टी से, मुख्तलिफ़ जानवरों से, हशरात यानी कीड़े मकोड़ों से, खानों, दवाओं और खुशबू से। इन तमाम सूरतों में आप किसी न किसी तरह एहतियात करके एलर्जी वाली चीज़ों से दूर तो रह सकते हैं, लेकिन पोलन एलर्जी से बचना बहुत मुश्किल होता है और ख़ास तौर पर इन दिनों में जब फिज़ा में पोलन काउंट ज़्यादा हो। पोलन काउंट क्या है? पोलन काउंट हवा के 1 क्यूबिक मीटर में मौजूद पोलन के ज़र्रात की तादाद है। अगर इनकी तादाद ज़्यादा है तो बाहर जाने से गुरेज करें। दोस्तों, पोलन एलर्जी की अलामात क्या हैं? पोलन एलर्जी की अलामात ये हो सकती हैं: छींके आना, नाक का बहना, आंखों से पानी निकलना, आंखों, नाक और गले में खारिश, सांस लेने में दुश्वारी महसूस करना, आंखों में जलन और सुर्खी, खांसी होना, बाज़ अफराद में दमा किसी कैफियत और निज़ाम तनफ़ुस के दीगर मसाइल, खारिश का होना। शदीद नोयत की अलामात में गले में शदीद खारिश जिससे निगलने में दुश्वारी, पेट में दर्द, पेट में ईंठन, उल्टियाँ, दस्त, जहनी अबतरी, जिल्द का सुर्ख होना, ये शामिल है। पोलन एलर्जी पाकिस्तान के दूसरे शहरों से ज़्यादा इस्लामाबाद में क्यों होती है? दोस्तों, इस्लामाबाद दुनिया के इन चंद शहरों में शामिल हैं जहां पोलन काउंट यानी पोलन की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है। इसकी सबसे बड़ी वजह पेपर मेलबरी कागजी तूत यानी जंगली शहतूत के दरख्त हैं, जो इस्लामाबाद में बहुत बड़ी तादाद में मौजूद हैं। इसके अलावा इस्लामाबाद में और शहरों की निस्बत सब्ज़ा हरियाली भी बहुत ज़्यादा है, जो इसका दूसरा सबब है। पोलन की मिकदार किस सीज़न में ज़्यादा होती है? दोस्तों, पोलन की मिकदार सर्दियों के बाद मौसम ख़िज़ा और बहार के अलविदाई दिनों में
جو کہ آج کل مارچ، اپریل اور فروری کے اینڈ کے مہینے ہیں، اس وقت بھی پولن کی تعداد فضا میں بہت زیادہ ہوگی۔ مارچ اور اپریل کے مہینوں میں پولن اپنی انتہا کو ہوتا ہے، یعنی بہت زیادہ ہوتا ہے، باقی مہینوں میں یہ کم ہوتا رہتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا بارش ہونے سے پولن الرجی میں کمی واقع ہوتی ہے؟ جی دوستوں، بارش ہونے سے وقتی طور پر پولن کم ہو جاتے ہیں، لیکن پولن کے زمانے میں بارش ہونے کے بعد ان کی تعداد پہلے سے بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ پولن الرجی سے بچنے کے لیے آپ کیا احتیاط کر سکتے ہیں؟ دوستوں، پولن کے موسم میں باہر جانے سے، خاص طور پر جس دن ہوا زیادہ چل رہی ہو تو باہر جانے سے گریز کریں۔ اب چونکہ ہر وقت اندر نہیں رہ سکتے، ضروری کاموں کے لیے دوستوں آپ کو باہر تو نکلنا ہی پڑے گا، تو باہر نکلتے ہوئے ماسک کا استعمال کریں۔ اگر گھر میں ہیں تو کھڑکیاں اور دروازے حتی الامکان بند رکھیں۔ دوران سفر گاڑی کے شیشے بند رکھیں۔ گرد اور مٹی سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ باہر سے آ کر اپنے آپ کو واش ضرور کر لیں۔ تمباکو نوشی سے بچیں۔ کیڑے مار ادویات یا اسپرے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ پرفیوم یا کسی بھی قسم کی خوشبو اس موسم میں استعمال نہ کریں۔ ایسے موسم میں جب پولن کی مقدار ہوا میں زیادہ ہو، یعنی مارچ اور اپریل میں، پارک اور باغ کی سیر اور سرسبز علاقوں میں جانے سے پرہیز کریں۔ قالین کے استعمال میں بہت احتیاط کریں۔ درست طریقے سے اسے ویکیوم کریں اور ماسک پہن کر ویکیوم کریں، اور ہو سکے تو قالین پر بڑی بڑی چادریں بچھا دیں، خاص طور پر اس موسم میں، کیونکہ قالین کے ریشوں میں مٹی کے ساتھ ساتھ پولن کے ذرات بھی بیٹھ جاتے ہیں۔ بلکہ بیڈ روم میں قالین یا دری بچھی ہو تو اس موسم میں اسے ہٹا دیں۔ سونے والے کمروں میں سے ہر وہ شے نکال دیں جو مٹی یا ڈسٹ کو پکڑتی ہے، جیسے روئی کے گدے یا روئی کے تکیے۔ کسی جانور کے پروں والے تکیے یا گدے استعمال نہ کریں۔ کمروں کے اندر کی صفائی گیلے کپڑے سے کریں، یعنی ڈسٹنگ جو آپ کرتے ہیں تو وہ اسے گیلے کپڑے سے کریں۔ سوکھے کپڑے سے اگر آپ جھاڑیں گے، ڈسٹنگ کریں گے تو دھول اور مٹی اور زیادہ اڑے گی، اور بہتر یہ ہے کہ ڈسٹنگ کرتے وقت ماسک کا استعمال کریں۔ پولن کا موسم یعنی مارچ اپریل سے شروع ہونے سے پہلے دسمبر میں ہی ہر طرف بیڈ رومز کی اچھی طرح سے ڈسٹنگ کر لیں۔ دسمبر جنوری میں بیڈ روم کی ڈسٹنگ اچھی طرح سے کر لیا کریں، تاکہ جب پولن کا موسم، شدید موسم شروع ہو فروری میں، تو آپ کو احتیاط پہلے ہی سے آپ یہ احتیاط کریں۔ بیڈ کے نیچے، الماریوں، فریج، صوفوں، پردوں کے پیچھے سے اچھی طرح سے ڈسٹنگ کرا لیں، پردے تبدیل کر لیں۔ صفائی کے لیے جھاڑو کے بجائے ویکیوم کلینر کا استعمال کریں۔ ٹھنڈک کے لیے پنکھوں کے بجائے اے سی کا استعمال کریں، یہ پولن کو فلٹر کر دیتا ہے۔ جو کپڑے پہن کر گھر سے باہر گئے ہیں، گھر آ کر شاور یا شیمپو لے کر انہیں فوراً تبدیل کر دیں۔ باہر جاتے وقت جسم کے ان حصوں کو ڈھانپیں جہاں سے پولن جسم میں داخل ہو سکتی ہے۔ سر پر ٹوپی پہنیں، دھوپ کا چشمہ لگائیں، منہ اور ناک کو ماسک کی مدد سے ڈھانپ لیں، دستانے اور جرابیں پہن لیں۔ چادروں اور تولیوں کو گھر سے باہر لٹکانے سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ پولن بہت زیادہ پکڑتے ہیں، اس میں رواں ہوتا ہے۔ ڈاکٹری علاج اس کا کیا ہے؟ اگر احتیاط برتنے کے باوجود بھی جو علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ سامنے آنے لگیں تو اپنے فیملی ڈاکٹر کے مشورے سے اینٹی الرجی ادویات اور نیزل اسپرے کا استعمال کریں، اور اگر الرجی شدید ہو تو الرجی شاٹس لگوا کر اس پر عمل کیا جا سکتا ہے، جیسے امیونو تھراپی کہتے ہیں۔ اس عمل کو امیونو تھراپی کہتے ہیں۔ اس موسم میں وقتاً فوقتاً بھاپ ضرور لیں، خاص طور پر سونے سے پہلے۔ نیم گرم پانی کے غرارے کریں۔ دوران الرجی پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ اس موسم میں اپنے گھروں میں ہوا صاف کرنے کے لیے ایئر پیوریفائر ضرور لگوا لیں۔ اب گھریلو علاج۔ دوستوں، جہاں تک ڈاکٹری علاج ایک مسلمہ امر ہے، وہاں گھریلو علاج کی افادیت سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ڈاکٹری دواؤں کے ساتھ ساتھ آپ جڑی بوٹیوں سے بنی چائے جیسے کہ ادرک، دار چینی، لونگ، الائچی والی چائے استعمال کریں۔ یہ استعمال کرنے سے بھی گلے کی خراش میں بہت افاقہ ہو سکتا ہے، بہت بہتری ہو سکتی ہے۔ گلے کی خراش اور کھانسی کے لیے اچھا سا جوشاندہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ ہیپا فلٹر کی مدد سے بھی پولن سے بچا جا سکتا ہے۔ اپنی
اپنی خوراک میں پروبایوٹکس کا استعمال کریں۔ دہی میں موجود پروبایوٹکس الرجک رائنائٹس سے بچاؤ فراہم کرتے ہیں۔ نمک ملے نیم گرم پانی سے غرارے کریں اور اپنی ناک کو بھی صاف کریں تاکہ تمام گرد مٹی اور الرجنز نکل جائیں۔ بیڈ شیٹس، کپڑوں اور تولیوں کو تواتر کے ساتھ گرم پانی سے دھوتے رہیں تاکہ ان پر موجود پولن دھل جائے۔ دوستوں، سب سے بہتر یہ ہے کہ آپ ایسے موسم میں اگر خدا نخواستہ بہت زیادہ الرجی کا شکار ہو جاتے ہیں اور بہت سینسٹیو ہیں تو کسی ماہر الرجسٹ ہیلتھ پروفیشنل سے رابطہ کرنے میں دیر نہ کریں، کیونکہ علاج کے بارے میں پروفیشنل ڈاکٹرز ہی صنعت کی حیثیت رکھتا ہے۔ دوستوں، مجھے امید ہے کہ آپ میری بتائی گئی احتیاط پر عمل کریں گے تو ہمیشہ پولن الرجی سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کے اہل خانہ کو اور سب کو ہر قسم کی دکھ بلا بیماری اور آفات سے اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے۔ اپنے اہل خانہ اور ارد رہنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔